अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। जब भी लाहौर आना होता है तो दुर्दाना रहमान साहिबा के रेस्टोरेंट में ज़रूर आता हूँ। रहमान रौनक मेला जो कि 29वीं मुस्लिम ब्लॉक अलामा इकबाल टाउन लाहौर में मौजूद है। आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने तो अब रट लिया है ये एड्रेस, और आप लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप इसको मैप पे भी लिखें और इसकी जो लोकेशन है वो एग्जैक्टली आपको यहाँ पर ले आएगी। तो दुर्दाना रहमान साहिबा से कुछ बात करते हैं, उनकी भी जो करंट पोजीशन है उस हवाले से, साथ में डार साहब के हवाले से मैं आज कुछ बात करूँगा। खसूसी तौर पे ये उन्हीं को ट्रिब्यूट दिया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह जी कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं? आप तो काफ़ी फ्रेश हुई हैं। फ्रेश हुई हूँ? नहीं, फ्रेश होने वाली आपको लग रही, मुझे तो ऐसे लगता है मैं बहुत वीक हो गई हूँ पहले से। दरअसल आज फातिमा को 3 महीने गुजर हाँ गए। जी, आज 21 और अगस्त। आप रोई भी बहुत ज्यादा है, मैं एकदम से परेशान हो गया। हाँ जी, तो मुझे दुर्दाना जी ने कहा, इन्होंने कहा कि आप जो है रेस्ट करें। मैंने कहा नहीं, ओहो, ऐसी कंडीशन में मैं नहीं आपको छोड़ सकता। जाहिर है माहम साहिबा जो है वो आउट ऑफ कंट्री हैं, और सलमान भी चला गया, और सबसे बड़ी बात माइलो भी चला गया। माइलो भी चला गया, माइलो मेरा डॉग। मैं यहीं पे था जब माहम जी और सलमान जो है वो माइलो को लेके आए थे, और कितने खुश थे वो लोग। हाँ जी, क्योंकि उसी वक्त जो है 4 साल का माइलो हो गया। जी सिम्बा की डेथ हुई थी, और माइला जो है इस वक्त वो इनके एक मैनेजमेंट को देखते हैं, वो मैनेजर है इनके सदरुद्दीन असद अली जी। शाह। तो वो जो है मैनेजमेंट इनकी जितनी भी रेस्टोरेंट की है वो उन्हीं के ज़िम्मे है। तो वो अपने साथ उसको ले गए हैं। तो जाहिर है वो बेचारा भी बड़े फेज से गुजरा है। दुर्दाना जी भी कह रही थी। शाह जी, मैं तो इस बात पे बड़ी हैरान हूँ कि एक एक करके सभी मुझसे बिछड़ गए। तो ये तो अल्लाह को पता है कि इसमें क्या है। और यहाँ पे मैं शाह जी एक बात करना चाहूँगी कि माहम रहमान के लिए लोग शायद कुछ ये सोच रहे हैं कि इनकी बेटी इनसे अलग रह रही है। तो ये बिल्कुल नहीं है कि मेरी बेटी 24 घंटे मेरे साथ है, फ़ोन पे, नाश्ते के टाइम, दोपहर के टाइम, रात को सोती दफ़ा। तो कुछ लोगों का ये कहना था कि माहम को इस टाइम पे इसको छोड़ के नहीं जाना चाहिए था, दुर्दाना रहमान को। तो फातिमा जिंदा थी ना जब? फातिमा जिंदा थी, लेकिन लोग अब कहते हैं कि अब उसको नहीं जाना चाहिए था। लेकिन इस यहाँ पे मैं एक बात क्लियर करना चाहती हूँ कि माहम रहमान और मैं, हम लोग अंडरस्टैंडिंग से, मैंने उसको खुद ही भेजा। तो वो वहाँ पे माशाल्लाह अल्लाह करे वो अपनी मंजिल पे पहुँचे। तो लोगों की कुछ गलत फहमियाँ है कि शायद वो मुझसे मिलती नहीं है या उसने शादी कर ली है। ऐसा कोई सीन नहीं है। मेरी उसके साथ माशाल्लाह वीडियो कॉल पे दिन रात बात होती है। वो मुझे बल्कि बहुत हौसला देती है, और मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला सब की बेटियाँ ऐसी हों जैसे माहम रहमान है। और मेरे बच्चे तो सारे सलमान, फातिमा, मैं कहती हूँ अल्लाह ताला सारी दुनिया की औलाद ऐसी हो। जितनी प्यारी औलाद अल्लाह ने मुझे दी, नेक सीरत और पढ़े लिखे बच्चे, समझ, मेरे साथ उन्होंने पूरा ताउन किया। अगर मैंने यूट्यूब चैनल बनाया तो वो उसमें भी उन्होंने मेरा पूरा साथ दिया। मैंने कोई भी काम ज़िंदगी में किया तो उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की है। तो ये शादी मैं आपके चैनल की वजह से ये बताना चाह रही थी कि कुछ मैंने अपने ही चैनल पे ये बात क्लियर करनी थी। मैंने माहम के लिए क्लिप बनाना था, तो अब आपका चैनल भी मेरा ही चैनल है, बेशक। तो मैंने सोचा यहाँ भी कुछ क्लियर कर दूँ। फिर मैं स्पेशल एक उनके लिए वीडियो बनाऊंगी। ये बल्कि मुझे माहम ने भी कहा, मामा ज़रा आप एक थोड़ा सा बताएं लोगों को कि हम लोग एक हैं, कोई लोग गलत तो नहीं समझ रहे कि मैं पता नहीं आपको मिलती नहीं हूँ, मेरा आपके साथ कोई कांटेक्ट नहीं है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा शायद इससे फील हुआ, क्योंकि एक दो यूट्यूबरों ने ये मुझसे सवाल किए कि आपकी बेटी आपके साथ नहीं है तो क्या महसूस कर रही हैं। तो बेटी मेरे साथ ही है। तो बाकी माहम रहमान भी देख रही होंगी, और वो मेरा हर शो देखती हैं और हर मेरा टिकटॉक देखती हैं, तो बड़ा मेरी हौसला अफजाई करती हैं। जी शाह जी, और कुछ पूछेंगे तो मैंने अपने दिल की बात कहनी थी, कह दी। इंशाल्लाह इस हवाले से हम व्लॉग करेंगे कि हाँ जी, कैसे गई, कहाँ रह रही हैं, इस हवाले से भी वीडियो बनाएंगे आपके चैनल के लिए। बिल्कुल। अच्छा, क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि असलम डार साहब जो कि इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम जी, इसमें कोई शक नहीं कि सुल्तान राही साहब, निमो साहिबा, आप और बेशुमार ऐसे आर्टिस्टों को, नसरुल्लाह भट्ट, तराना, बहुत सारे आर्टिस्टों, जिनको मुझे एस्टैब्लिश करने में उनका बहुत बड़ा डार हाथ साहब का बहुत बड़ा हाथ था।
تو آپ بتائیں کہ آپ کی جو نجی زندگی ہے، پرسنل لائف ہے، کیونکہ آپ نے شادی کے بعد شوبز انڈسٹری کو بھی چھوڑ دیا تھا، تو وہ کیا وجہ تھی؟ ڈار صاحب نے آپ کو کیوں انڈسٹری چھڑوا دی تھی؟ شاہ جی یہ آپ کو پتہ ہے کہ بس ہوتا ہے جب کوئی کسی سے شادی کرے تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی بیوی ہو یا محبوبہ ہو یا دوست ہو، اس کو کوئی نہ دیکھے. تو کچھ فیملی میٹر ہوتے ہیں کہ لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی لو اب شادی کر لی ہے تو پھر اسے کھلائے پلائے گھر میں رکھے. وہ ایک جب سوال اٹھتے ہیں تو پھر وہ بندے کو ذرا تھوڑا سا نا یہ کرنا پڑتا ہے کہ انہوں نے اپنے حساب سے تو مجھے صحیح کہا تھا کہ میں مطلب نہیں چاہتا کہ آپ کام کریں، جب میں کما رہا ہوں میں آپ کو ہر چیز دے رہا ہوں تو پھر آپ کام چھوڑ دیں. تو میں نے وقتی تو میں بہت زیادہ کام کر رہی تھی تو پھر خیر میں نے چھوڑ بھی دیا، لیکن میرے خیال میں 4 سال ہی کام چھوڑ سکی ہوں. اس کے بعد میری طبیعت میں نا اکتاہٹ آ گئی تھی، کیونکہ ہم لوگ فنکار جو لوگ ہوتے ہیں روشنی کی دنیا میں رہنے والے، تعریفوں کے پل لوگ مانتے ہیں، وہ سن کے خوش ہونے والے، آرٹیفیشل لائف زیادہ ہوتی ہے. تو وہ پھر جب میں نے دیکھا کہ نہیں بہت زیادہ گھر میں رہ رہی ہوں اور بہت زیادہ ہیلدی ہو گئی ہوں، تو پھر میں نے ڈار صاحب کو کہا جی آپ میں کام کروں گی ورنہ میرا ایسی گزارا نہیں. تو انہوں نے پھر ایک فلم شروع کی، پیار کرن تو نہیں ڈرنا. حالانکہ میں شان کے آگے تو شان تو بالکل ہی ابھی دوسری فلم کر رہا تھا، میں اس کے آگے کافی ہیلدی تھی، لیکن میں نے بڑی پھر کوشش کی میں واک کروں، ایکسرسائز کروں، میں یہ فلم کروں. اور قدرت خدا کی دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس فلم کو بھی نا بڑا اچھا میوزک اور بڑی اچھی سٹوری، اس میں ماشاءاللہ مصطفیٰ قریشی صاحب تھے، صبیہ بیگم تھیں اور بہت سارے سپورٹنگ ایکٹر بہت بڑے بڑے تھے. اور ڈار صاحب اصل میں مین بات ہوتی ہے اچھے ڈائریکٹر کی، اچھی سٹوری کی، اچھے میوزک کی. اس میں آپ کسی کو بھی ڈال لیں وہ کامیاب ہے تو پھر ہر بندہ ہی کامیاب ہے. یہاں پہ میں مثال دوں گی رنگیلا صاحب کی کہ ہمارے پاکستان کے رنگیلا صاحب ایک ایسے آرٹسٹ تھے جو کامیڈین میں کام کرتے رہے، اور ان کا ایک وقت ایسا بنا کہ انہوں نے گانا بھی گایا تو لوگوں نے قبول کیا، وہ ہیرو بھی آئے وہ سب تو سونے ہاں تو اللہ کی شانیں دیکھیں لوگوں نے قبول کیا. اور یہ زندگی میں ہوتا ہے کہ بعض دفعہ آپ سوچتے ہیں کہ یار یہ اس میں یہ ہوتا تو یہ ہو جاتا، یہ ہوتا، کچھ نہیں، سب نصیب کی بات ہے. جب انسان کا نصیب چمکتا ہے نا وہ کچھ بھی کر جائے تو اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں ڈالتا ہے. دردانہ جی میں آپ کی تھوڑی ذاتی زندگی کے بارے میں پوچھوں گا، کیونکہ ظاہر ہے میرا حق ہے کہ میں آپ سے پوچھوں. آپ نے اپنے چینل پہ تو یہ سٹوری بتائی تھی، اپنی لو سٹوری جو آپ کی اور ڈار صاحب کی تھی. تھوڑا سا آپ بتائیں کہ ڈار صاحب نے آپ کو کیسے پرپوز کیا تھا؟ دیکھیں ڈار صاحب کے ساتھ پرپوز والی کوئی ایسی بات نہیں تھی. انہوں نے سمجھے جیسے آپ کسی آرٹسٹ کو باؤنڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، اس کا کانٹیکٹ ہوتا ہے کہ جی اتنے سال آپ ہمارے ساتھ کام کریں گی، ہماری فلم کے علاوہ آپ باہر فلم نہیں کریں گی، ٹھیک ہے. تو وہ کانٹیکٹ تھا ان کے ساتھ، اور وہ کرتے کرتے وہ اتنے اچھے تھے، اتنا انہوں نے میرا خیال کیا، اتنی انہوں نے میرے ساتھ ہمدردیاں کی کہ اینڈ ہم لوگ ایک ہو گئے. تو وہ ایسا ہوا کہ بس کیونکہ وہ یہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں، بار بار لوگ سوچتے ہوں گے میں کیوں بتاتی ہوں، کیونکہ انہوں نے مجھے ایک بات کی تھی کہ میں آپ جب تک کام کریں گی آپ میرے ساتھ ہیں، آپ کام کریں، لیکن اگر شادی کا تو کوئی میرا پروگرام نہیں ہے کیونکہ ہماری فیملی میں کوئی دوسری شادی نہیں ہوتی. تو ایک وقت آ گیا پھر کہ انہیں کرنی پڑی. انہوں نے مجھے پھر پرپوز کیا. جب میں نے کیا تھا انہوں نے انکار کر دیا تھا، تو جب انہوں نے کیا تو پھر ان کی ساری وہ ہمدردیاں، محبتیں، پیار دیکھ کے تو مجھے ہاں کرنی پڑی. بالکل بالکل. اور آپ کا ماشاءاللہ بڑا اچھا ساتھ رہا، بہت اچھا ساتھ رہا. میں ویورز کو یہ بھی بتا دوں کہ دردانہ رحمان صاحبہ بہت جلد اسلم ڈار صاحب کی آخری آرام گاہ پر جائیں گی اور وہاں پہ ایک پروگرام بھی کریں گی انشاءاللہ. تو اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. بس یہی ایک چھوٹی سی کلپ بنانا تھا تاکہ ہمارے سٹارز، ویسے تو ماشاءاللہ آپ اپنے چینل پہ بھی ایکٹیو ہیں اور اپنی آن اینڈ آف ویڈیوز لگاتی رہتی ہیں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. مہم جی کے لیے بہت ساری دعائیں جی، اور اللہ پاک فاطمہ سلمان دونوں کو جنت میں جگہ. آمین آمین. وہ تو میری سمجھے 2 بازو کٹ گئے نا.
فاطمہ اور سلمان، ان کے بغیر تو میں بالکل ادھوری ہوں، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں نا زندہ رہنے کے لیے بندے کو وقت گزارنا چلیں پڑتا اب آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، بہت آج بھی شکریہ۔ آپ بہت زیادہ روئی ہیں۔ عامر شاہ جی کا بھی میرے ساتھ بہت ساتھ ہے، عامر شاہ جی نے میرا یوٹیوب چینل بنایا، سلمان نے اور انہوں نے مل کے مجھے بہت زیادہ مطلب ہر بات کا مجھے پتہ ہی نہیں تھا یہ کیا کام ہے، لیکن آج ماشاءاللہ میرا چینل بھی بہت اچھا جا رہا ہے، اور اس میں عامر شاہ جی کی میں بے حد مشکور ہوں۔ اور تب جب بھی یہ آتے ہیں اور مجھے میرا نہ بھی موڈ ہو تو یہ مجھے جو کہتے ہیں میں کہتی ہوں ٹھیک ہے جی، گانا بھی کر لیں یا انٹرویو بھی کر لیں، لیکن آپ کو پتہ ہے ان دنوں میں تو بہت ٹوٹی ہوئی ہوں، لیکن پھر سب کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کوئی پیار سے جو بھی کہتا ہے پھر اس کی بات ماننی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ عامر شاہ جی، آپ بھی اللہ تعالیٰ سلامت رہیں۔ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے چینل کو قائم دائم رکھے، آمین۔ اور آپ بہت اچھے انسان ہیں، وہ تو لوگ بھی کہتے ہیں، لیکن آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ محبتیں کی اور میرے چینل کو لے کے چلے۔ آج دردانہ رحمان آفیشیل عامر شاہ جی کی وجہ سے ہے اور سلمان کی وجہ سے ہے۔ اللہ بہت پاک آپ شکریہ، کو سلامت رکھے، بہت تھینک یو شکریہ شاہ جی، دردانہ جی، تھینک یو جی، خدا اللہ حافظ۔ حافظ۔